तारीफ कर रहा है। नाम देखो, अहमद का माना ये है कि जो रब की तारीफ करता है। किसकी? और मोहम्मद का माना ये है कि रब जिसकी तारीफ करता है। जब क़यामत का दिन होगा, हबीबुल्लाह का खिताब कैसे होगा? सारे नबी नफ्सी नफ्सी में। और उस वक़्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सामने जब झुकेंगे तो कितने मुद्दत का सजदा करेंगे? 1 हफ्ते का। कितना? 2 मिनट का सजदा न करने वालों, रसूलुल्लाह कितने वक्त का सजदा करेंगे? 1 हफ्ते का सजदा करेंगे और रब की वो हम्द व सना कहेंगे जो जमीन पर किसी ने नहीं कही होगी। अल्लाह फरमाएंगे, ऐ मेरे प्यारे हबीब, सर झुकाया अहमद बनकर, अब सर उठा मोहम्मद बनकर। समझे नहीं हो? सर झुकाया अहमद बनकर। अहमद में सिफत क्या थी? किसकी तारीफ कर रहे थे? अब सर उठा, इरफा रासक या मोहम्मद। हालांकि अल्लाह कह सकते थे इरफा रासक या रसूल, ए रसूल सर उठाओ ना, बल्कि ये हदीस है, हजूर ने खुद फरमाया कि जब मैं सजदा करूंगा, सजदे में पड़ा रहूंगा, नहीं उठाऊंगा सर जब तक मेरा नाम लेकर रब नहीं कहेगा। और अल्लाह कहेंगे इरफा रासक या मोहम्मद, ए मोहम्मद सर उठा। सर झुकाया अहमद बनकर, सर उठा मोहम्मद बनकर। मोहम्मद रसूलुल्लाह। अब सुनो फिर आगे कितना प्यार की बात है। प्यार की बात सुनो। सर झुकाया अहमद बनकर, 1 हफ्ते की हम्द व सना की, अब सर उठाया, जोर से कहो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या बनकर? मोहम्मद बनकर। तो अब कहा जाएगा कि पहले तो तारीफ करते थे आसमानों पर, वहां अर्श पर, फरिश्तों में तेरी तारीफ करते थे। अब क़यामत का दिन है, तू मेरा हबीब है, सर उठा मोहम्मद बनकर, जिसकी सिफारिश कर जन्नत में ले जाओ। जो मांग दिया जाएगा सल्तोती, जो मांग दिया जाएगा इश्मा, शफाअत कर। जो ईमान में अगर उसका जरा भी ईमान का है, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब तेरी तारीफ ये है कि उन गुनाहगारों को जन्नत में लेकर चला जा। इसलिए मेरे दोस्तों, मैं शान मुस्तफा को कैसे बयान करूं? असमत की जहां तक बात है, इस बात को ज़हनशीन कर लो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अफजल कोई न जिब्रील, न आदम, न ईसा, न इब्राहिम कोई है? तो फिर अकल से क्यों सोचते हो कि मेराज कैसे हुआ? फिर अकल से क्यों सोचते हो कि मेराज कैसे हुआ? मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, मैं मकाम में कैसे बताऊं? हजूर पाक एक दफा सोए हुए थे, एक दाएं तरफ से फरिश्ता सरहाने खड़ा था, एक पांव की तरफ खड़ा था। दोनों फरिश्ते एक दूसरे को बता रहे हैं कि ये वो हैं जो सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन हैं। उसने कहा इनका वजन करो। तो 10 आदमियों के साथ वजन किया गया तो किसका पलड़ा भारी था? ये क्यों दिखाया गया? फिर 100 के साथ, फिर 1000 के साथ, फिर उस फरिश्ते ने जो सराहने खड़ा था, उसने कहा कि जिब्रील समेत कायनात में जमीन और आसमान के सारे वजन को अगर एक पलड़े में रख दिया जाए, मोहम्मद रसूलुल्लाह का पलड़ा वजनी है। कहो मोहम्मद रसूलुल्लाह। किसका वजन भारी है? बोलो मेरे दोस्तों और बुजुर्गों। ऐसा वल मेराज के मौजू को आज बाज लोग इनकार करते हैं। कोई ख्वाब कहता है, कोई इस फलसफे का इनकार करता है, कोई इसका जसद मारू होने का इनकार करता है। हमारा ये अकीदा है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने अपनी कुदरत से एक अजीम मौजज़ा अता फरमाया था। हर नबी को मौजज़ा अता हुआ, मगर वो मौजज़ा जमीन पर उनका था। हर नबी को मेराज अता हुआ, मगर वो मेराज उनका जमीन पर था। हजरत यूनुस को मेराज हुआ, मछली के पेट में हुआ। हजरत इब्राहिम को मेराज हुआ, नमरूद की आग में हुआ। हजरत इस्माइल को मेराज हुआ, छुरी के नीचे हुआ। हजरत नूह को मेराज हुआ, कश्ती नूह में हुआ। इस तरह हजरत ईसा को मेराज हुआ, जो कि कुम बिस्मिल्लाह के साथ मुर्दों को जिंदा करते थे। हर नबी को मेराज हुआ। मूसा को मेराज हुआ, वो कोह तूर पर कलाम करते थे।
لیکن سنو وہ کلام بھی کرتے تھے تو جب کہا رب ارنی میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں لن ترانی رب نے فرمایا تو مجھے نہیں دیکھ سکتا فلما تجلی جب رب نے اپنی تجلی فرمائی موسیٰ بے ہوش ہو کر گر گئے اور تحمل دیکھو کہ زمین بھی نہیں ہے آسمان بھی نہیں ہے سدرہ بھی نہیں ہے جبریل بھی پیچھے ہے عرش کے پاس ہے اور رسول اللہ تحمل میں رب کے سامنے سجدہ ریز ہیں یہ اضطراری سجدہ تھا یا اختیاری تھا بولو بولو بے ہوشی کا سجدہ تھا یا اختیاری تھا موسیٰ تو اضطراری سجدے میں گر گئے اور رسول اللہ ان بلندیوں پر اختیاری سجدے میں گر گئے اس میں ہوش کے ساتھ کلام کے ساتھ گفتگو ہے اور گفتگو بھی بڑی پیاری ہے گفتگو بھی بڑی پیاری ہر نماز میں آپ پڑھتے ہیں کہو التحیات للہ والصلوات والطیبات سجدے میں جب گئے ثم دنا فتدلی قربتوں میں اور پہنچے جھکے فتدلی جب جھکے تو زبان نے کہا میری قول میرے بدن اور میری مال کی عبادت تیرے لیے کس کے لیے التحیات للہ میری زبان والصلوات میری جان والطیبات میرا مال للہ کس کے لیے کس کے لیے نماز میں پڑھتے ہو ہاں اب جان کس کے لیے دی ہوئی ہے کس کے لیے میرے دوستو جنہوں نے اپنی جان اور مال کو رب کے لیے دے دیا ہو یہ وہ عہد ہے جو رسول اللہ نے عرش پر اللہ کے آگے جھک کر کیا تھا آج زمین پر جب کوئی مجاہد اپنی زبان سے اپنی جان سے اپنے مال سے اپنے آپ کو رب کے آگے فنا کرتا ہے حقیقت میں التحیات للہ والصلوات کا اعزاز پاتا ہے کیا پاتا ہے یہ اعزاز ہے نماز میں پڑھ لینا اعزاز نہیں اصل عمل کے ساتھ کہ میری جان میری زبان میری جان میرا مال کس کے لیے التحیات میری زبان تحیہ کس سے ہوتی ہے بولو تحیہ السلام علیکم کیسے کہتے ہو کس سے کہتے ہو بولو والصلوات بدنی عبادت کس کے لیے والطیبات کلوا من الطیبات کھاتے ہو نا حلال ہاں طیبات سے مراد کیا ہے رزق فرمایا میری زبان میری جان میرا مال کس کے لیے صرف نبی کا یا پوری امت کا میرے دوستو اس لیے عہد کر لو کہ ہماری زبان ہماری جان ہمارا مال بھی اس کے لیے جس کے ساتھ جئیں گے انشاءاللہ جئیں گے انشاءاللہ موت تو کسی کو بھی نہیں کافر بھی جئیں گے مسلمان بھی جئیں گے مومن بھی جئیں گے منافق بھی جئیں گے فرق یہ ہے کہ مومن مسلمان جنت میں رب کی نعمتوں میں جیے گا اور کافر اور منافق جہنم میں عذاب میں جیے گے اب بتاؤ تجارت کس نے نفع کی لی بولو 100 سال کا فائدہ دیکھ کر چلنے والے نے یا ہمیشہ کا فائدہ بولو میرے دوستوں اور بزرگوں جب رب کو 3 چیزیں پیش کی کہ میری زبان میری جان میرا مال التحیات للہ والصلوات والطیبات اللہ نے فرمایا السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہ اللہ اکبر یہ نماز میں جب آپ پڑھتے ہیں یہ کلام ہے رب کا اپنے پیارے رسول سے پہلے حبیب نے اپنی عاجزی پیش کی اور پھر رب نے اپنا انعام عطا فرمایا عاجزی میں کیا کہا میری زبان سے تیری تعریف میرے بدن سے تیری عبادت میرے مال سے تیرے دین کی عظمت اللہ نے فرمایا اے نبی تیری زبان کے صلے میں السلام علیکہ میرے سلام ہوں تجھ پر کہ السلام علیکہ ایھا النبی اے نبی تیرے اوپر سلام ہو اور تیری بدنی عبادت پر ورحمت اللہ تیرے اوپر کس کی رحمت ہو اور تیری مالی عبادت پر وبرکات ہو مال تو چاہتا ہے تو تیری زمین جس زمین پہ تو قدم رکھتا ہے اس کو سونا بنا دیتا ہوں اور برکت دیتا ہوں
حضور نے خود تو پسند نہیں فرمایا، آج بھی حجاز کی زمین ہو، اس عرب کی زمین ہو جہاں تیل ہے، جہاں سونا ہے، قدم قدم پہ رحمتیں، نفس نفس پہ برکتیں، جہاں جہاں سے وہ شفیع آسیاں گزر گیا۔ یہ حضور کی برکت ہے۔ کس کی برکت ہے؟ یہ کس کا نور ہے؟ یہ کس کا فیض ہے؟ اللہ نے اپنے پیارے رسول کو 3 چیزوں کے بدلے میں 3 چیزیں دی، سلام، رحمت اور برکت۔ سلام، رحمت اور برکت۔ اب سنو، زبان سے حق بولو، مال دین کے لیے خرچ کرو، رب کا سلام، فرشتوں کا سلام، جنت میں دخول، اللہ کی رحمت اور برکت یہ کہ کبھی موت نہ آئے، برکت یہ کہ کبھی بڑھاپا نہ آئے، برکت یہ کہ بدبو جسم سے نہ آئے، برکت یہ کہ کھاؤ اور پخانا نہ آئے، برکت یہ کہ ناک میں چھینک نہ آئے، برکت یہ کہ جوانی میں تمہاری مردانی قوت میں کمی نہ آئے، حوریں بھی ملتی جائیں گی، باغ بھی بڑھتے جائیں گے، رب کا دیدار بھی ہوتا جائے گا اور رب کے ساتھ جئیں گے۔ پھر کھول کر بتاؤں گا کہ ایک شخص اپنی زبان سے رسول اللہ کو گالی دیتا ہو، اپنی زبان سے صحابہ کو کافر کہتا ہو، اپنی زبان سے اسلام کے خلاف بولتا ہو، اپنی زبان سے پھر قرآن کے فیصلے سے مولوی جب بتاتا ہے کہ رب کو گالی دینے والا، مصطفیٰ کو گالی دینے والا، صحابہ کو گالی دینے والا مسلمان نہیں ہو سکتا، کو گالی دینے والے کو پھر کافر کیوں نہیں مانتے؟ مولوی سے جب پوچھا جائے گا کہ ایک شخص ابو بکر صدیق کو کافر کہتا ہے، تم مولوی بن جاؤ، میں تم سے پوچھتا ہوں، آپ سے پوچھتا ہوں، اگر کوئی شخص حضرت ابو بکر صدیق کو کافر کہے وہ مسلمان ہے؟ رسول اللہ کو گالی دے وہ مسلمان ہے؟ اہل بیت کو گالی دے وہ مسلمان ہے؟ نماز کا منکر ہو مسلمان ہے؟ زکوٰۃ کا منکر ہو وہ مسلمان ہے؟ حج کا منکر ہو وہ مسلمان ہے؟ سنت کا استہزاء کرتا ہو تو ایمان اس کا کیسے رہے گا کہ رسول اللہ کی استہزاء کرتا ہو؟ سن لو اس بات کو، مولوی کے پاس کفر کی مشین نہیں، جو مسئلہ طلاق کا وہ قرآن سے بتاتا ہے، وہی مسئلہ رسول اللہ کی عظمت کا بتاتا ہے۔ ایک بات اور بھی، یہ بات ذہن نشین کر لیں، آج مسلمان اپنی مجلسوں میں بیٹھ کر زبان کی لغزش کو معمولی سمجھتے ہیں۔ آج اسراء والمعراج کی مناسبت سے آپ اکٹھے ہوئے، اسی زبان نے ابو بکر کو صدیق بنایا، اسی زبان نے ابو جہل کو زندیق بنایا، اسی زبان نے حضرت بلال کو وہ مقام دیا کہ مؤذن رسول بنے۔ جہاں جنت کی سیر حضور فرما رہے تھے، وہاں چلنے کی آٹھ کی آواز حضور کو آئی۔ پوچھا، اے جبریل یہ کون چل رہا ہے؟ جبریل نے کہا یہ آپ کا غلام بلال چل رہا ہے۔ کہ اللہ اکبر، ہم تو رسول اللہ کے معراج کو نہیں مانتے، وہاں تو بلال بھی چل رہا تھا۔ میرے دوستو، اس طرح سے میں کیسے بتاؤں؟ معراج مصطفیٰ میں بڑے راز ہیں، بڑا فلسفہ ہے، میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا۔ اسی میں خاص بات بتاتا ہوں کہ جب اللہ اور پیارے رسول کی آپس میں گفتگو کا تبادلہ ہو رہا تھا، اس تبادلے میں اللہ کے نبی نے پھر رو رو کر کہا، باری عز و جل تو نے مجھے حبیب اللہ بنا دیا، تو نے مجھے صاحب براق بنا دیا، تو نے مجھے صاحب معراج بنا دیا، تو نے مجھے صاحب شفاعت بنا دیا، تو نے مجھے صاحب محمود بنا دیا، مقام محمود بھی عطا فرما دیا۔ اب میں تجھ سے ایک سوال کرتا ہوں کہ میری امت کی مغفرت فرما۔ امت بھول چکے تم نبی کو، ہم بھول چکے اپنے رسول کو۔ رسول اللہ عرش پر بھی ہمیں نہ بھولے، رسول اللہ عرش پر بھی ہمیں نہ بھولے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر سوال کیا تو کس کے لیے کیا؟ بولو کس کے لیے؟ اللہ نے جواب میں فرمایا، وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، اے نبی تیری چاہت پر تجھے اتنا دیں گے کہ تو راضی ہو جائے گا۔ حضور بھی جب خوش ہو کر آئے، صحابہ میں فرمایا کہ اس آیت نے میرا حوصلہ بڑھا دیا۔ کہا کیسے؟ کہ مجھے وہ دے گا جس سے کہ میں، فرمایا میں اس وقت تک راضی نہیں ہوں گا جب تک گناہ گاروں کو جنت میں نہ لے جاؤں۔ محمد رسول اللہ کہو، محمد رسول اللہ۔ میرے دوستو زور سے نعرہ لگاؤ، اللہ اکبر۔ قرآن نے یہ بتایا کہ جب حضرت ابراہیم نے نمرود سے کہا کہ تو سپر پاور نہیں ہے،
सुपर पावर कौन है? उसने कहा दलील दो। उसने कहा रब्बी अल्लज़ी युहयी व युमीत, मेरा रब क्या करता है? जिंदा भी करता है। जोर से कहो। उसने कहा तो बड़ा आसान काम है, मेरे पास भी है। उन्हें कहा आना उहयी व उमीत, मैं भी मारता हूं और मैं भी। तो जिंदा कैसे तू करता है? तो अंडे से बच्चे को पैदा कर, नहीं, वो भी नहीं। उसने क्या किया? एक बेगुनाह जा रहा था, जलाद को कहा इसका सर कलम कर दो, मैं सुपर पावर। नमरूद ने क्या कहा कि इस बेगुनाह को मार दो और मैं ये साबित करता हूं कि मैं क्या हूं। और जेल में जिस पर दस्तखत कर चुका था कि मुजरिम है, इसको फांसी की सजा दो। जलाद से पूछा मारा तो नहीं अभी? कहा नहीं, इस कल है उसकी सजा। कहा मैं सुपर पावर, उसको छोड़ दो, मुजरिम को पनाह दो, छोड़ दो नहीं अपने पास। उस नमरूद ने कहा मैं आना वही वो उम्मीद, मैं सुपर पावर हूं कि देखो कि जेल में जो गुनाहगार था, मुजरिम था, उसको छोड़ दिया और जो बेगुनाह है उनको मार दिया, उनकी मस्जिदों को गिरा दिया, उनको गारों में बंद कर दिया। मेरे दोस्त, इससे सुपर पावर होना नहीं होता। हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह इसकी इस दलील पर परेशान नहीं हुए। क्यों? कि उसने कहा ये तो ऐसी बात है जैसे बच्चा चींटियों को मार दे। कहा सुपर पावर इसका नाम नहीं कि बेगुनाह कौम को मार दिया जाए, जब मुजरिम कौम को पनाह दे दी जाए। सुपर पावर वो है कि जिसके हुक्म से सूरज रोजाना मशरिक से निकलता है। जोर से कहो फिर। इन्नल्लाह याती बिशम्स मिनल मशरिक। काला इब्राहिम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कलमा हक बयान किया किसके सामने? जोर से कहो। नमरूद न कहो, सुपर पावर के सामने। किसके सामने? उसको कहा इन्नल्लाह याती बिशम्स, कि मेरा रब अल्लाह सूरज को कहां से लाता है? जोर से बोलो। फाती बिहा मिनल मगरिब, कौमों को आग बरसा कर मारने वालों, अगर तुम सुपर पावर हो तो इब्राहिम की ललकार आज भी है, तुम सूरज को मगरिब से तलू करके दिखाओ। ये किसकी आवाज है? इब्राहिम की आवाज है। आज भी अगर इब्राहिम का ईमान पैदा, आग कर सकती है अंदाजे गुलिस्तां पैदा। कहो अल्लाह अकबर। मेरे दोस्तों, 24 घंटे का निजाम कौन चला रहा है? मेरे दोस्त, और रब की पकड़ कितनी होगी कि मच्छर ने ऐसे जूते मरवाए सर पर कि जितने बार नमरूद जूते खाता था सुकून मिलता था। तो अल्लाह अकबर। घबराओ नहीं, मक्का के दौर भी देखा रसूलुल्लाह ने, फिर अजीमतों में बदर का मैदान भी देखा रसूलुल्लाह ने, डबल जिरा भी पहनी रसूलुल्लाह ने, तलवार भी उठाई रसूलुल्लाह ने, घोड़े की सवारी भी की रसूलुल्लाह ने, 70 सहाबा की लाशों का जनाजा भी पढ़ाया रसूलुल्लाह ने, अपने चचा की लाश के टुकड़ों को 12 हिस्सों में पाया जिनमें आंख नहीं थी, कान नहीं था। अमीर हमजा की लाश को भी पाया था। मगर 7 साल के बाद वही जर्नल, वही रसूल, वो जो हिजरत करके मक्का से आए थे, फिर जब दाखिल हुए तो एहराम बांध कर नहीं, हथियार लेकर काबा के अंदर थे। उस वक्त एहराम बांधा था या कि तलवार उठाई थी? कहां पर? जोर से कहो। मक्का में नहीं, खाना काबा। और वहां किसको तोड़ा था?